اپنے ماں باپ کو اس پاک سفر میں لاؤ اپنے بچوں کو بھی احرام عزا پہناؤ میرے زواروں میری کرب و بلا آ جاؤ عہد کرتا ہوں عزادار و شفاعت کے لیے آؤ زوارو چلے آؤ زیارت کے لیے چلے آؤ چلے فرجهم الشريف اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كما هو اهله الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب اله العالمين سيدنا الممجد بشيرنا المسدد المصطفى العمجد ابو القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد واجعل فرجهم الشريف وعلى ال بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما بقيه الله في الارضين امام زماننا هذا حجه ابن الحسن روحي وارواح العالمين لتراب مقدمه الفداء وجعلنا من خير اعوانه وان سائر رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Dear viewers, welcome to the holy shrine of Imam Hussain alayhi salatu wasalam. Welcome to the holy city of Karbala and welcome to another episode, a very special and unique series of programs, Salam Ya Hussain alayhi salatu wasalam. Today is 27th of Rajab al-Murajjab. Congratulations to all of you, Asadallahu Ayyamakum, because today is the day when Allah subhanahu wa ta'ala officially appointed Prophet Muhammad, peace be upon him, and he gave him the permission to announce that he is the last divine messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. And today is called Yawm al-Mab'as. Let's begin today's program with Dua Salamati Imam Thamana alayhi salatu wasalam, and after that a short ziyara, and then inshallah al-Aziz will open our phone lines and will provide the opportunities to all of you that you can call in and you can present your salam. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahumma kulli waliyaka al-Hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا ارحم الراحمين امين يا رب العالمين السلام عليك يا ابا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن امير المؤمنين وابن سيد الوصيين السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين
وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. تقبل أعمالكم وأجركم عند الله. Dear viewers, today we won't take a break. Inshallah, we'll open the phone lines to provide the opportunity to all of you. I just want to remind one thing. Today is the 27th, which is a very special day, because today openly and officially Prophet Muhammad, peace be upon him, was appointed. Though we believe kuntu nabiyyan wa kana adam bayna al-ma'i wa tin, it's a saying of our holy Prophet Muhammad, peace be upon him, that I was a prophet while even yet Adam alayhi salatu wasalam was not created yet. He was between mud and water. Not only that, but also we believe that awwalu ma khalaq Allahu nuri, the light of Prophet Muhammad, peace be upon him, was created while there was nothing. So we do believe that Allah subhanahu wa ta'ala gave the permission and let him announce that now he has been appointed officially at the age of 40. Otherwise, he was born as a prophet of Allah subhanahu wa ta'ala and last divine messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. Now, today is the day when Jibra'il Amin, he came and he said, Iqra bi'ismi rabbika alladhi khalaq. I mean, that is the first wahi which has been revealed to Prophet Muhammad, peace be upon him, from Allah subhanahu wa ta'ala. And then the whole story goes over there that Prophet Muhammad, peace be upon him, you know, came and he told, and then officially, Wanzur Ashiratik al-Aqrabin, he started to preach and tell everyone that I'm a messenger, last messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. And today we are a Muslim, we say, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. He is the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala and the last messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. You know, inni bu'istu li'utimma makarim al-ikhlaq. That is the bi'sat, which is just one clarification, which is that, you know, ammatun nas, majority of Muslims, they believe that 27th is a day of Mi'raj, Asra wal Mi'raj, which is mentioned in Quran, by the way. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi baraknahu lahu linuriyahu min ayatina al-kubra. Now, that Asra wal Mi'raj, the holy journey of Prophet Muhammad, peace be upon him, occurred either 17th of Ramadan al-Mubarak or 21st of Ramadan al-Mubarak. We have these sources which mentions that. Though also we believe that the holy journey of Prophet Muhammad, peace be upon him, never occurred only once, but also different times, several times. That is just, I mean, that is a separate matter. But at the end of the day, 27th of Rajab, though in Pakistan, in India, I mean, like subcontinent, you know, people, and maybe some other words also, you know, they believe that, you know, 27th of Rajab is Mi'raj, Asra wal Mi'raj. So I just want to clarify this, that today is Yawm Mab'as. وَالَّذِي بَعْثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ. You know, لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. I mean, you know, the same pattern four times Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned in Quran, and also رَبَّنَا وَبْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا, that is the saying of Hazrat Ibrahim alayhi salatu wasalam. So finally, the conclusion is, today is Yawm Mab'as, a very big day, and fasting is highly recommended, and today is a day that we congratulate each other, and of course, you know, official appointment of Prophet Muhammad, peace be upon him, as a divine messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. Anyway, I would like control room to open the phone lines, so inshallah we can provide the opportunity to all mu'mineen wal mu'minat, that they can call and they can congratulate
Imam Hussein alayhi salam upon the appointment of his grandfather, Prophet Muhammad, peace be upon him, as the last messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. Today, Dun Fasil, inshallah, we are going to continue the program because unfortunately, you know, program has been started late and, you know, sometime it happens. And today is a very special day also in Pakistan, as all of you know that today is election day. So my humble request is to everyone that everyone who is eligible to vote should vote. I mean, should have to practice the right of vote to elect their own government. Inshallah, every outcome there will be of the election will be inshallah good for the fate of Pakistan, inshallah. May Allah give to us all tawfiq that we'll be able to, inshallah, practice as a good Muslim, and we'll be following the teachings of Prophet Muhammad, peace be upon him. Ameen, ya Rabbil Alameen. We have a first caller, min dakhil al-Iraq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Call has been dropped. لیکن کوئی بات نہیں ہے, آپ دوبارہ کال کر لیجیے. آئی مین یو کین کال اس بیک ان شاء اللہ. بردر اور سسٹر, آج 27 رجب المرجب بہت ہی مبارک دن ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسماً آفیشیل رسالت کے آغاز کا دن ہے. وی ہیو اے فرسٹ کالر ود اس فرام کراچی پاکستان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. In fact, other caller, first caller from Pakistan. جی بسم اللہ. جی بسم اللہ. السلام علیکم یا ابو عبداللہ. السلام علیکم یا بنا رسول اللہ. السلام علیکم یا بنا امیر المؤمنین. السلام علیکم یا فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین. السلام علیکم حسین وعلى علی بن الحسین وعلى اولاد الحسین وعلى اصحاب الحسین. اللہ کریم آل محمد کو 27 رجب کو موقع مبارکباد پیش کرتا ہوں. تمام مومنین کو مولا سلامت رکھے, مولا آپ کو سلامت رکھے. سلام یا حسین, لبیک یا حسین, مولا ہمیں قبل بلا لیجیے. بہت بہت شکریہ تمام صاحب. جزاک اللہ و اللہ یسلمک. پروردگار آپ کو اور ہم سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے, آپ کو اور ہم سب کو اجر عظیم فراوان نصیب فرمائے. We have another caller with us, Sister Shazia from United States of America. Asad Allahu ayyamakum. Salamun alaykum. اللہ کا شکر, الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین. اچھا دن ہے, بہت تاریخ ہے, اللہ سب کو مبارک کرے, حکومت کا خاتمہ ہو, اور قرآن کی بولتے ہیں, سلوکار کی رسالت کا اعلان ہے, امامت کا اعلان ہے, اور قرآن کے وارث ظہور ہو جائے, عالم کی جہاں غزہ, فلسطین, کشمیر, جہاں جہاں ہمارا چراغ, اور جہاں جہاں مسلمان مبین مضمی ظلم کا شکار ہے, ظلمت ختم ہو, نور آئے, ہمارے اندر نور ہے, ہمیں محبت مقدس کافی عطا فرما ہے, اخلاق تمام اور میں کرام آئے آیا ہم پر دراز, اور ہم وہ غلطیاں کر رہے ہیں, تو غلطیاں بس دس ہی کر رہے ہیں, اللہ کرے مولا حسین آقا حسین کو مبارکباد, اور سب سے بہتر امام زمانہ کو مبارکباد پیش کریں, اس میں تنہائی دور سے دور ہو, اور اس کا سایہ ہم پہ دراز ہو, اور سورج ہماری بادل جسے ہماری انداز کہتے ہیں, بادل کے سامنے سے آ کر بادل کے سائے چھٹ گئے ہم پہ, اور ہمیں باہر ہو جائیں بے شک ہمارے والے محمد سب سے ہوا یہی ہے. اچھا آپ کو مبارک کے ساتھ والدین کو بزار بلند کریں, آپ کے پیچھے تو آپ کے گھر والوں کی آپ کی اللہ آپ کی دعا کرتا ہے, سب کی پاک باز ادا کرتے ہیں, آپ
کے لیے بلایا گیا. دراصل صبح سے لے کر بیماروں کو شفا کے لیے پاکستان سلالی میں سے زیارت کرتی ہوں مولانا کی. بسم اللہ جی, بسم اللہ میرے بھائی. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. آمین یا رب العالمین, آمین یا رب العالمین. جزاک اللہ وعلا یسلمک. پروردگار آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے, آپ کے اور ہم سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. آمین یا رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین. یہ مسلمان کی نشانی ہے, یہ مومن کی نشانی ہے. ہم کل تک امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی شہادت کو کمیموریٹ کر رہے تھے, آج سیلیبریٹ کر رہے ہیں, اور کل پھر روانگی ہے امام حسین علیہ السلام مدینہ سے کربلا کے لیے ہم کمیموریٹ کر رہے ہوں گے. تو یہ بھی ایک میسج ہے کہ مومن جو ہے وہ اپنی خوشی میں خوش ہونا تو ایک الگ بات ہے, ہم اہل بیت علیہ السلام کی خوشی میں خوش ہوتے ہیں اور ان کی غمی میں غمناک ہوتے ہیں. اور واقعی یہ بھی ایک میسج ہے کہ 25 رجب امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی شہادت ہے, 25 اور 26. 27 رجب مبعث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیلیبریٹ کیجئے. 28 رجب روانگی کربلا ہے, کمیموریٹ کیجئے. اور اس کے بعد 29 آئے گی, یہ 28 اور 29 یکم شعبان سے سیلیبریشن شروع ہو جائے گی. Another caller with us from کراچی پاکستان. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. مولا مدد جی, میری آج کی دن کی صدقے میں آپ کو اپنے زمان میں رکھے, آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. آمین یا رب العالمین. والوں کو اپنے زمان میں رکھے, میرے ملک کے پاکستان کے لیے بہتر فیصلہ جو بھی ہو. آمین یا رب العالمین. انشاءاللہ مومن مومنی مسلمان کے لیے دعا کیجیے گا. میں زیارت پیش کرنا چاہ رہی ہوں مولا. بسم اللہ میری بہن. بسم اللہ محمد والے محمد. السلام علیکم جناب عبداللہ علیہ حسین. السلام علیکم میرے سن والا اور علیہ السلام صاحب صاحب محمد اللہ برکاتہ. السلام علیکم مولا غازی ابو الفضل عباس رحمۃ اللہ علیہ السلام باب الحوالی سے کا اسمینا. السلام علیکم جناب بل سیو زمانہ. السلام علیکم جناب خلیفۃ الرحمن. السلام علیکم مولانا شاہ جان مصر علی مان میں شری کا میں نو نبی بھی زیادہ السلام علیہ علیہ السلام دیگر شہداء کربلا مولا کے لیے میرا سلام پیش کیجیے. آج شب ہے, شب جمعہ سے زیارت باشا جب پڑھیں ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا. میرے ملک کے پاکستان کے لیے دعا کیجیے گا. میرے والدین کی نصیحت اور بچوں کی نصیحت کے لیے, انشاءاللہ کے لیے, میرے گھر والوں کے لیے بھی سب عزت کرے گی. اور آپ کے اہل عیال آپ کے ساتھیوں کو سب کو ٹیم والوں کو سلامتی دے. تو بالکل صرف میرے میرے بچوں کے لیے سب کے لیے زیارت مقدسہ کی دعا کیجیے گا. ہمیں حاجی زیارت نصیب فرمائے. مولا ہمیں اپنے حرم میں بلائیں. اور جو بھی مسلمان مصیبت اور تکلیف میں ہیں اور جنگی کی حالت میں ان کی مولا فتح سطح فرمائے. مولا کو مولا شفا عطا. اور آج کے دن کے صدقے میں مولا سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. اور ایمان کے خاتمہ ہو, روحانی ہو, جسمانی جو بھی بیماریاں سب دور ہوں. آمین. ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے. اور ہمیں اہل بیت مولا امام زمانہ کے لشکر میں ہمیں شامل فرمائے. آمین یا رب. مولا کا جلد ظہور ہو, مولا کا جلد ظہور ہو, مولا ظہور فرمائیے. ہماری توفیقات میں اضافہ فرما دیے. ہمارے سب گناہ معاف ہو جائے اور جو بھی چلی گئی. آمین یا رب العالمین. جزاک اللہ وعلا یسلمک. پروردگار آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے, آپ کی حاجات کو پورا فرمائے, آپ کی اور ہم سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. آمین یا رب العالمین. آمین یا رب العالمین. سسٹر شگفتہ کراچی پاکستان سے ہمارے ساتھ ہیں. پروردگار آپ کی اور ہم سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. آج کے مبارک دن کے صدقہ میں پروردگار ہماری دعاؤں کو مستجاب فرمائے, ہماری حاجات کو پورا فرمائے, اور ہم سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. اور عید کے موقع پر, عید مبعث کے موقع پر بہترین عیدی جو پروردگار سے ہم طلبگار ہیں, پروردگار ہمارے زمانے کے امام حجت ابن الحسن العسکری علیہ السلام کا جلد از جلد ظہور فرمائے. آمین یا رب العالمین. آمین یا رب العالمین. پروردگار ہمیں معرفت کے ساتھ بار بار زیارات مقامات مقدسہ سے مشرف فرمائے, ہم سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. پروردگار مسافروں کا سفر بے خطر فرمائے, اور پروردگار جو ہے وہ ہماری آئندہ نسلوں کو دین اسلام کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آج شب جمعہ بھی ہے, آج اسپیشل دن ہے, 27 رجب ہے اور شب جمعہ ہے. شب جمعہ جو کہ مخصوص دن ہے اور مخصوص رات ہے,
امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت سے منسوب، اگرچہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ شب مغفرت ہے، شب دعائے کمال ہے، اور شب طلب مغفرت کے ساتھ ساتھ مرحومین کو یاد کرنے کی رات ہے. یعنی ہم جو ہیں وہ آج کی رات میں جہاں پر زیارت امام حسین علیہ السلام کی تاکید ہے، وہیں پر بھی یہ بھی ہے کہ اپنے مرحومین کو یاد رکھیں، ان کے لیے سورہ فاتحہ پڑھیں، ان کے لیے گھر میں کھانا پکا کر غریب و مسکینوں کو دے دیں. امریکہ کے اندر اگر کوئی آپ کو کھانے والا کوئی مسکین یا مستحق نہ ملے تو حتیٰ گھر میں ہی بیٹھ کر جو کھائیں گے اس پر بھی فاتحہ پڑھ کر اگر جو ہے وہ ہدیہ کر دیں اپنے مرحومین کو، بائن مانا کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اور آئمہ علیہ السلام انبیاء علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیہ کر کے اس کا احصال ثواب جو ہے وہ اپنے مرحومین کے لیے ارسال کر دیجئے، تو وہ بھی کفایت کرتا ہے. لیکن ہمیں بھولنا نہیں چاہیے کہ ایک دن بہرحال ہم نے بھی مرحوم ہونا ہے، خواہ نہ خواہ. یعنی لا یمکن الفرار من حکومت، ممکن نہیں ہے کہ کوئی شخص جو ہے وہ اس سے انکار کر سکے یا فرار کر سکے. کل نفس ذائقت الموت، ہر شخص نے موت کا ذائقہ چکھنا. وی ہیو اندر کالر ود اس فرام نیو یارک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر چندا جی، میری بہن، السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر چندا، آج آپ کی آواز مجھے نہیں آ رہی. اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو جی جی، بسم اللہ بسم اللہ. جی میں سلام جزاک اللہ و اللہ یسلمک. پروردگار آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے، آپ کی حاجات کو پورا فرمائے، آپ کی اور ہم سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، آمین یا رب العالمین. آج حرم امام حسین علیہ السلام میں بھی سیلیبریشن ہو رہی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سبز رنگ کے بینر لگے ہوئے ہیں، مبارکباد کے بینر لگے ہوئے ہیں، اور آج جو فارسی کی مجلس ہوتی ہے وہ مجلس کی بجائے جشن ہو رہا ہے. قصیدے پڑھے جا رہے ہیں، نعرے لگائے جا رہے ہیں، بلند آواز میں صلوات پڑھی جا رہی ہے، اور خوشی کا ماحول ہے حرم امام حسین علیہ السلام میں کربلا کے اندر. اگرچہ جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ کل 28 رجب ہے، اور کل کا دن بنی ہاشم کے لیے بہت سخت دن ہے، اور کل کے دن جو ہے وہ جرنی آف امام حسین علیہ السلام جو ہے وہ سٹارٹ ہو رہی ہے. کل روانگی ہے کربلا کے لیے امام حسین علیہ السلام. کل مدینہ کو خدا حافظ کہنی ہے، اور کل کے دن کے لیے روایت ملتی ہے کہ ابو دردا نامی صحابی کہتا ہے کہ میں بادلوں کے گرجنے کی آواز نہیں سن سکتا تھا، اس کے اندر ان کے کان سنگین تھے، لیکن کہا کہ 28 رجب کو میں نے محلہ بنی ہاشم سے رونے کی آوازیں سنی. اتنی بلند آواز میں گریہ کیا گیا، اور محلہ بنی ہاشم جو ہے وہ پورے کا پورا اس قدر غمگین تھا، اور امام حسین علیہ السلام خود انہوں نے جو ہے وہ بہت ہی غم کے ساتھ، بہت ہی دکھ کے ساتھ جو ہے نا کربلا کو چھوڑا ہے، اپنا مدینہ کو چھوڑا ہے. اور ان کی ڈیسٹینیشن یقیناً کوفہ تھی، لیکن کربلا کے اندر ان کے قافلے کو روک دیا گیا. حر ابن یزید ریاحی جو ہے وہ آ کر انٹرپٹ کر دیتا ہے. وہ جرنی جس کا آغاز مدینہ سے کیا گیا در حقیقت کوفہ کے لیے، لیکن کربلا میں اس کو روک دیا گیا تھا، اس قافلے کو روک دیا گیا تھا، اس جرنی کو زمانے کے امام حجت ابن الحسن العسکری علیہ السلام پورا کریں گے. جب ان کا ظہور ہوگا اور جب وہ وہاں سے لشکر لے کر نکلیں گے تو پھر کوئی ابن زیاد یا ابن زیاد کا لشکر یا عمر ابن سعد جیسا کوئی بھی شخص یا حور ابن یزید ریاحی جیسا کوئی بھی شخص یا کوئی بھی لشکر، لشکر یزید جو ہے، پھر امام حسین علیہ السلام کا راستہ نہیں روک پائے گا. بلکہ امام حسین علیہ السلام جو ہے وہ کوفہ تک تشریف لے جائیں گے، اور وہاں پر پہنچ کر اپنی دولت القریمہ اس کو قائم کریں گے، حکومت اسلامی کا قیام کریں گے، اور اس آئیڈیل، اس وعدہ الہی کو محقق کریں گے کہ جس کا وعدہ پروردگار نے کیا، اور وہ ایک قبل از قیامت حکومت قائم ہوگی جسے دولت القریمہ کہا جاتا ہے، اور وہ ہے جس کی جھلک جو ہے وہ دکھانے کے بعد پھر قیامت کا جو ہے نا منظر ہوگا، اور وہ آخر الزمان یعنی لاسٹ
ٹائم جس کو کہا جاتا ہے، اور ہم اسی زمانے کے اندر زندگی گزار رہے ہیں، یہ آخر الزمان ہے، اسی لیے صاحب الزمان کہا جاتا ہے، امام زمانہ اجل اللہ فرجہم الشریف کا ایک جو ٹائٹل ہے، امام آخر الزمان، اس امام کو جو ہے وہ کہا جاتا ہے، آخری زمانے کے امام، اور ہم اس زمانے میں زندگی بسر کر رہے ہیں، اگرچہ انفارچونیٹلی بدقسمتی کے ساتھ ہماری ڈائریکٹ دسترس امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام تک نہیں ہے، لیکن کبھی بھی یہ نہ بھولیے گا، یہ روایت جو ہے وہ ہمیں حوصلہ دینے کے لیے، اور آج چونکہ الیکشن بھی ہے پاکستان کے اندر، نکلیے ووٹ دیجئے اور سوچ سمجھ کر ووٹ دیجئے، پرچی کو ڈالتے وقت بھی خیال رکھیے گا کہ یہ امانت ہے، اس میں خیانت نہیں ہونی چاہیے، اور مہر لگاتے ہوئے بھی دیکھیے گا، دو لمحے کے لیے، ایک لمحے کے لیے سوچ کر فقط ووٹ دیجئے گا، ذاتیات کو سائڈ پر رکھتے ہوئے۔ تو عرض یہ کر رہا تھا عزیزان محترم کہ یہ بات ذہن میں رکھیے گا، یہ ہمارے حوصلے کے لیے کافی ہے کہ روایت یہ ہے، کسی نے پوچھا تھا کہ جب میں اپنے زمانے کے امام کو پکارتا ہوں تو میری پکار، میرا استغاثہ کتنی دیر میں زمانے کے امام کے کانوں تک پہنچتا ہے، تو فرمایا یہ گیا تھا کہ تمہارے اپنے کانوں تک پہنچنے سے پہلے زمانے کے امام کے کانوں تک پہنچتا ہے۔ وی ہیو انادر کالر ود اس فرام کراچی پاکستان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی میری بہن، اللہ صلی محمد و آل محمد و آل اللهم صل علی الحجت فاتک علیہ السلام فاتک و فی کل مقام بل حافظ و قائد و ناصر و مدد و مقام حتى تسکنه ارض قاد و تحفظ عفی سبیل برحمتک اللهم صل على محمد وآل السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين، السلام عليك يا ابن الله، السلام عليك يا ابن أمير، السلام عليك فاطمة الزهراء سيدة النساء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليكم يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مولانا صاحب، جی تمام اہم کو اور صاحب تمام مومن مولانا تو یہ بڑی سعادت مبارک ہو، عید سب کو پاک پروردگار اہم علیہ السلام کی رضا حاصل کرنے کی توفیق عطا کرے، ہمارا رب ہم سے راضی ہو، ہمارے اعمال ایسے ہوں کہ ہمارا وقت امام ہم خوش، امین یا رب العالمین۔ مولانا صاحب دعا میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ سب مومن مومنات کی، اللہ تعالیٰ بحانی جسمانی اوقات اور بیماریوں کو دور کرے، اور ہم کو ہمیں ہمارے روح کے درجات بلند کر دے پاک، اور اللہ ہم سب سے راضی رہے۔ مولانا صاحب ماں سے دعا ہے تمام مومن کو، آج نماز شب جمعہ ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، پلیز میرے والدین کو بھی، ہم سب کو اللہ تعالیٰ جتنے بیمار ہیں اللہ ان بیماریوں کو دور کرے، کیونکہ صحت ہے تو عبادت۔ جزاک اللہ مولانا صاحب التماس کو، السلام علیکم اللہ وسلمک، پروردگار آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے، آپ کی حاجات کو پورا فرمائے، اور ہم سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ آج شب جمعہ بھی ہے، یوم مبعث بھی ہے، 27 رجب بھی ہے، آئیے مل کر ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ قول اول، اور 5 مرتبہ اب یجیب، اور اس کے بعد کل مومنین و مومنات، کل مسلمین و مسلمات، اور بالخصوص اپنے ملک عزیز پاکستان کی سلامتی اور رکشن کے خیر عافیت کے ساتھ گزرنے کی دعا کرتے ہیں انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد واجعل فرجهم الشريف، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الاحياء منهم والاموات، تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات، انك مجيب الدعوات، انك على كل شيء قدير، اما يجيب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء،
أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. يا پروردگار يا خالق اكبر يا خالق کائنات يا غفور يا رحيم يا كريم غفار يا ستار يا حي يا قيوم، اللهم ہماری اس قلیل سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں حجیت المقبول و منظور فرما. پروردگار جو جو مومن و مومنات مسلمین و مسلمات بے اولاد ہیں اولاد صالح عطا فرما، جو بیمار ہیں بیمار کربلا کا صدقہ شفا کامل عاجل عنایت فرما، جو پریشان حال ان کی پریشانیاں دور فرما، جو جو زیارت کے مشتاق انہیں بار بار معرفت کے ساتھ حج و زیارت سے مشرف فرما. پروردگار ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمانا، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ان کی قبروں پر خصوصی رحم و کرم عطا فرما، ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ قرار عطا فرما. پروردگار ہمارے بارہویں امام امام زمانہ جل اللہ فرجہم شریف کا جل ظہور فرما، ہم سب کو ان کی زیارت سے مشرف فرما، ان کی کما حق و معرفت نصیب فرما، مسافروں کا سفر بے خطر فرما، مقروضوں کو قرضوں سے نجات عطا فرما. پروردگار جو بے گناہ قید ہیں انہیں جلد از جلد قیدوں سے رہائی عطا فرما، آپس میں پیار محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق نصیب فرما. پروردگار یا خالق اکبر یا خالق کائنات، تو دلوں کو راز بہتر جانتا ہے، جس جس مومن مومنہ نے ہمارے ذمے دعائیں لگائی ہیں سب کی دعاؤں کو مستجاب فرما، جو والدین اپنے بچوں کے سلسلہ میں پریشان ان کی پریشانیاں دور فرما. پروردگار نوجوان نسلوں کو دین اسلام کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما. پروردگار ملک عزیز پاکستان کو سیاسی و معاشی استحکام نصیب فرما. پروردگار مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، مراجع عوام علماء حق کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتک یا ارحم الراحمین. ونس اگین ڈیئر ویورز، اسد اللہ ایامکم، تھینک یو فار واچنگ اینڈ پارٹیسپیٹنگ ان ٹوڈیز پروگرام. ان شاء اللہ اگین ٹمارو وی آر گوئنگ ٹو بی ان یور سروس فرام دی ہولی شرائن آف امام حسین علیہ السلام. Take care of yourself and don't forget us in your prayers. Inshallah, we'll see you tomorrow. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khuda hafiz.